खिलाफ हालात जंग में हैं। सैलाब के बाद बहाली के मंसूबों के लिए अरबों रुपए के कर्ज दरकार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू। कहा, जो कुछ हमारे मुतालबात हैं और जो कुछ हमें मौसूल हो रहा है उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। हम सिर्फ मौसमियाती इंसाफ मांग रहे हैं, तलाफी का लफ्ज़ बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर रहे। इक़्तिदार की जंग बाद में भी लड़ी जा सकती है। ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, सबसे गलतियाँ हुई, अदारों को रियासत को दरपेश खतरे से फौरी निमटना चाहिए। सवात में 12 साल बाद फिर वही सिलसिला शुरू हो गया। बलोचिस्तान में दहाइयों से अस्करियत पसंद चल रही है। वक्त तेजी से गुजर रहा है। ये आग सबके दामन तक पहुँच सकती है। वफाक को खतरात हो सकते हैं। इक़्तिदार में इसलिए नहीं आए कि दहशत गर्दी सर उठाए। वफाकी वज़ीर मौसमियाती तब्दीली शेरी रहमान कहती हैं, हमें इल्म नहीं दहशत गर्दों से किस तरह समझौता किया जाता है। पीपल्स पार्टी की दहशत गर्दी के मुकाबले में कुर्बानियाँ सबके सामने हैं। इंसानी हकूक़ के मामलात पर आगे बढ़ें और पार्लियामेंट के पास इख्तियारात हैं। हमने मुल्क बचाना है और इसके लिए हमें काम करना होगा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर बराए खेल आतिफ खान को कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से 80 लाख भत्ते का खत मौसूल। वज़ीर बराए खेल आतिफ खान ने खत की तस्दीक कर ली। कहा, मुझे तालिबान की तरफ से भत्ते का खत मौसूल हुआ जिसको मुतल्लिका सिक्योरिटी अदारों के साथ शेयर किया है। खत में सूबाई वज़ीर को तंबीह की गई कि हमारे पास आपके हवाले से मुकम्मल मालूमात और रिकॉर्ड मौजूद है। 3 रोज के अंदर जवाब दें। अब खुद मानता है इसके हाथ में कोई इख्तियार नहीं था। अगर इख्तियार नहीं था तो इस्तीफा देना चाहिए था। झूठ आदमी हर शख्स पर इल्जाम लगाता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने इमरान खान पर तंज के तीर बरसा दिए। बोले, इमरान खान सबसे बड़ा चोर निकला। हम आगे जाकर भी इस कठपुतली को शिकस्त देंगे। इसकी पूरी की पूरी सियासत झूठ पर मबनी है। पहले भी सिलेक्टेड, अब दोबारा सिलेक्टेड होने की जिद्दोजहद कर रहा है। हमेशा की तरह लॉन्ग मार्च में भी हमारा सोशल मीडिया कलीदी किरदार अदा करेगा। सोशल मीडिया ने खौफ के पर्दों को चाक किया और अवाम की आवाज़ को पहले से बढ़कर गूंज दी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पीटीआई सोशल मीडिया के जिम्मेदारान से मुलाकात। कहा, सियासत के लिबादे में काबिज गिरोह आइन और जमहूरियत पर हमला आवर है। पाकिस्तान को बैरूनी साजिश से सियासी और मुआशी बहरान की दलदल में धकेला गया। वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल का इमरान खान को आसिफ अली जरदारी के खिलाफ बयान में एहतियात बरतने का मशवरा। कहा, मुमकिन है यूटन खान को साबिक सदर पाकिस्तान से मुआफ़ी की दरख्वास्त करनी पड़ जाए। इमरान खान न्यासी के सियासी मुस्तकबिल का फैसला आसिफ अली जरदारी करेंगे। इमरान खान को अभी तो एक जियाले ने इंतखाबी मैदान में शिकस्त दी है। आम इंतखाबात में पीटीआई चेयरमैन का मुकाबला जियालों से होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरूख हबीब ने पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सीनियर वकील एतजाज एहसन को पार्टी में शमूलियत की दावत दे दी। कहा, एतजाज एहसन सियासी वर्कर्स के रोल मॉडल हैं जो खुलकर इख्तलाफ करते हैं। एतजाज एहसन के लिए पार्टी में दरवाजे खुले हैं, जब चाहें पार्टी में शामिल हो सकते हैं।
ملک کی معیشت مسلسل تباہی کا شکار ہے اور نیرو بانسری بجا رہا ہے. فواد چوہدری کا ٹویٹ. کہا تمام قوانین کو روند کر ایک مفرور اسحاق ڈار کو درآمد کر کے وزیر خزانہ لگایا گیا. جعلی طور پر ڈالر نیچے آیا. یہ ڈرامہ صرف چند دن کا رہا. اب مسلسل روپے کی قدر کم ہو رہی ہے. راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوشائند ثابت ہوگی. حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے. شیخ رشید احمد کہتے ہیں اسمبلی کی عزت نہ ہو تو ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے. ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے. اور پاکستان میں شیڈول ایشیا کپ کھیلنے سے انکار. پی سی بی نے ایشین کرکٹ کونسل کو خط لکھ دیا. خط میں بی سی سی آئی کے فیصلے پر تحفظات کا اظہار. سیکرٹری سے وضاحت طلب کر لی گئی. ایشین کرکٹ کونسل مجاز اتھارٹی ہے. بی سی سی آئی سیکرٹری کے بیان پر وضاحت مانگے. بطور اے سی سی رکن بھارت کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. السلام علیکم. کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں ماہرخ خالد. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کا باقاعدہ آغاز. اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کر رہا. مارکیٹ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. امید ہے آنے والے دنوں میں اچھی خبریں آئیں گی. ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے پاکستان نے اپنا کام مکمل کر دیا ہے. ہم ایف اے ٹی ایف کے اعلان سے پہلے اعلان نہیں کر سکتے. گرے لسٹ سے نام نکلنے سے متعلق خبریں پرسوں تک آئیں گی. بھارت روس سے تیل لے سکتا ہے تو ہم بھی لے سکتے ہیں. مجھے تب بلایا جاتا ہے جب معیشت کا بھٹا بیٹھ جاتا ہے. چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ایسوسی ایشن کانفرنس سے خطاب کے دوران وزیر خزانہ نے پیش گوئی کی کہ آنے والے دنوں میں مہنگائی کم ہوگی اور میری کوشش ہے کہ ملک کو سودی نظام سے نکال کر اسلامی نظام لاؤں. With the Governor State Bank and the agent of the bank, I think it was a B Bank and all the other stakeholders. So اس کا پھر مجھے الحمدللہ اب یہ ہے کہ تقریباً 98% جو ہے وہ ڈسپرسمنٹ ہو چکی ہیں, وچ از اے گڈ تھنگ. ظاہر ہے کہ اگر کسی اس تقریب میں تو ان کو اب چاہیے, اب مہینے بعد دیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. آلموسٹ 49 بلین پرائم منسٹر ہیز اناؤنسڈ تھرو پروونسز اینڈ اسپیشل ڈسپرسمنٹ. وہ بھی فائنینس ڈسپائٹ آل دس فائٹ پوزیشن اینڈ لیگیسی آف دا پاسٹ جو ان کو ملی ہے, اس کے بعد بھی ہم نے وہ بھی ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول. بٹ دیٹ از immediate response and meeting the needs of flood affectees. But in the long run, you have to deal with the reconstruction, rehabilitation. That's a real phase. And there has to be resilient infrastructure. خدا نہ خواستہ یہ دوبارہ آئے تو پھر اللہ معاف کرے کہ یہ نہیں کہ گھر ہو جائیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا انفراسٹرکچر کیسے بہا ہے اس اتنی. اب پرابلم یہ ہے کہ وی اونلی ہماری امیشن جو ہے وہ تقریباً 0.6% آف دا گلوبل امیشن. اینڈ وی آر ون آف دا موسٹ 10 vulnerable countries in the world. اللہ کرے کہ کسی کے ساتھ یہ نہ ہو جو ہمارے ساتھ ہو. ہم یہ نہیں چاہتے کہ جی 10 ہیں تو 10 میں ہو, کسی میں بھی نہ ہو. اللہ پاکستان کو بھی محفوظ رکھیں. But we have to prepare ourselves. This we have experienced and such a huge losses to the national national جو میٹر ہے اور جو ایک نیا چیلنج بن گیا ہے, جو اکانومی کا چیلنج چل ہی رہا تھا. یہ ایک I would say it has compounded the problems of the challenges of the current government. But inshallah, as I said, we are dealing with it. So let me assure you that the government again is dealing with it as a top priority. I had multiple meetings with the multilaterals there, and government of France has offered to hold a. بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے.
ویلکم بیک۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہم اس وقت ماحولیاتی تبدیلیوں سے ہونے والی تباہی کے خلاف حالات جنگ میں ہیں۔ سیلاب کے بعد بحالی کے منصوبوں کے لیے اربوں روپے کے قرض درکار ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فائنینشیل ٹائمز کو اپنے انٹرویو میں کہا کہ جو کچھ ہمارے مطالبات ہیں اور جو کچھ ہمیں موصول ہو رہا ہے اس میں بہت بڑا فرق ہے۔ ہم ماحولیاتی تبدیلیوں سے ہونے والی تباہی کے خلاف حالت جنگ میں ہیں اور ہم اس کا شکار ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آج اگر ہم اس کا شکار رہے تو کل کوئی دوسرا ملک اس کا شکار ہو سکتا ہے اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ ایسا ہو۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اپنے بیرونی قرضوں کو ری شیڈول کرنے کی کوشش نہیں کر رہا، لیکن اسے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سڑکوں، پلوں اور دیگر انفراسٹرکچر کی تعمیر نو جیسے بڑے منصوبوں کے لیے خطی رقم درکار ہے۔ سائنسدانوں نے سیلاب کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کا نتیجہ قرار دیا ہے۔ ہم صرف موسمیاتی انصاف مانگ رہے ہیں، تلافی کا لفظ بالکل استعمال نہیں کر رہے۔ لاہور میں اپنی رہائش گاہ پر فائنینشیل ٹائمز کو ایک انٹرویو میں وزیر اعظم نے کہا کہ ہم کسی بھی قسم کے اقدامات بشمول ری شیڈیولنگ یا موریٹوریم کے لیے نہیں کہہ رہے بلکہ اضافی فنڈز مانگ رہے ہیں۔ اقتدار کی جنگ بعد میں بھی لڑی جا سکتی ہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ معاملات کو سیاسی طریقے سے حل نہ کیا جائے تو مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں۔ کچھ ایشوز ایسے ہیں جن کا حل بہت ضروری ہے اور کچھ ایشوز تو ایسے ہیں جن پر ہم سب کو سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا۔ حکومت کو جو ہے حاکمیت کا حق باقی نہیں رہتا، یہی حال وفاق کا بھی ہے۔ اس وقت جو ہے 3.25 کروڑ پاکستانی جو ہے وہ کھلے آسمان کے نیچے زندگی گزار رہا ہے اور اس کو یہ نہیں پتا کہ ہماری زندگی کا آگے کیا کون سا ورق الٹایا جانا ہے، یا ہماری زندگی جو ہے وہ ہمیں کہاں لے جائے گی۔ نہ ان کے پاس فصلیں ہیں، زمین جو ہے زیر آب ہے، نہ ان کے پاس گھر ہے، سر پہ چھت نہیں ہے، سب کچھ تباہ ہو گیا ہے۔ اسی طرح ایک لو انٹینسٹی جو ہے انسرکشن جو ہے وہ صوبہ بلوچستان میں کئی سالوں سے کئی دہائیوں سے چل رہے ہیں۔ اس کا سلوشن ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اس کا سلوشن جو ہے میں ان میرے بھائیوں کے پاس ہے، ان سے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، یہ ہمیں بتائیں گے کہ اس کا کیا حل ہے۔ یہ آج سے نہیں، یہ دونوں جو میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یہ پچھلی 3 نسلوں سے جو ہے اپنے صوبے کی نمائندگی کسی نہ کسی صورت کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں بیٹھ کے حل ہونی چاہیے۔ اس وقت جو ہے میں اس طرف نہیں جانا چاہتا، لیکن ایک اقتدار کی جنگ اس ملک میں جو ہے اس وقت جاری ہے۔ اس اسمبلی نے، اس ہاؤس نے ایک قانونی اور آئینی طریقے سے ایک حکومت کو ہٹایا اور وہ شخص جو ہے ریاست کو بلیک میل کر، وہ ریاست کو جو ہے ہاسٹیج اقتدار میں اس لیے نہیں آئے کہ دہشت گردی سر اٹھائے۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں علم نہیں دہشت گردوں سے کس طرح سمجھوتا کیا جاتا ہے اور پیپلز پارٹی کی دہشت گردی کے مقابلے میں قربانیاں سب کے سامنے ہیں۔ چلے یہ آپریشن، لیکن یہ ضرور ہوا اور اس کا سہرا بالکل پاکستان پر ہے کہ دنیا میں جہاں کاؤنٹر انسرجنسی، کاؤنٹر ٹیررزم کہ کوئی تحریک ملٹری، عسکری یا کسی اور قسم کی کامیاب نہیں ہوئی، کیونکہ اس طرح کے وارفیئر میں جو کنونشنل نہیں ہوتا ہے، آپ اس طرح لڑ رہے ہوتے، ایک کنونشنل فورس ہوتی ہے، سامنے 5 گوریلا ہوتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ ہائیڈ اینڈ سیک کھیلتے ہیں، ڈھکتے ہیں، چھپتے ہیں۔ ایک ہمارے ہمسائے ملک افغانستان میں 20 سال 40 ممالک کی قوت وہاں موجود تھی، 7 ارب ڈالر وہاں خرچ ہوئے، آپ دیکھ لیں۔ اور اس میں کیا ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ انہوں نے ڈیفیٹ کیا، ان کا اپنا مسئلہ ہے، وہ انسرجنسی تھی۔ جو پاکستان میں ہو رہا ہے وہ انسرجنسی نہیں ہے، وہ دہشت گردی ہے، اور وہ کبھی مذہب کا نام لیتے ہیں اور اس کے پیچھے اپنے مذموم مقاصد چھپاتے ہیں۔ سوری اسپیکر صاحب، it is only a fight for power, it is not a fight for religion, and have the guts to say it. People's Party says it, ہم بنے soft target، لیکن اس کے لیے ہم نہیں آئے
کہ ہم لگی لپٹی کریں گے اس پر. اس کے لیے بھی نہیں آئے کہ پھر سے وہ دہشت گردی سر اٹھائے اور سوات سے سر اٹھائے اور پھر ریاض پیرزادہ ٹارگٹ بنے, میں پھر بنوں, 3 سال ہم پبلک میں نہیں جا سکیں. یو تھنک ہمیں پسند ہے اسکواڈ کے ساتھ؟ آج بھی نہیں ہوتا. ملک ہمارا ہے, اس کو ہم ہی نے بچانا ہے, تو اس پہ کوئی لگی لپٹی نہیں ہو سکتی. اور آپریشنز ہو رہے ہیں, اعتماد میں لینا چاہیے سب کو کہ کس. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے وزیر برائے کھیل عاطف خان کو کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے 80 لاکھ روپے بھتے کا خط موصول ہوا ہے. وزیر برائے کھیل عاطف خان نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ مجھے طالبان کی طرف سے بھتے کا خط موصول ہوا ہے, جس کو متعلقہ سیکیورٹی اداروں کے ساتھ شیئر کیا ہے. دیکھتے ہیں متعلقہ سیکیورٹی ادارے اس حوالے سے کیا حکمت عملی کرتے ہیں. صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ دیگر رہنماؤں کو خط موصول ہونے سے متعلق میرے علم میں نہیں, لیکن میں نے واضح طور پر آگاہ کیا ہے. خط میں صوبائی وزیر کو تنبیہ کی گئی ہے کہ ہمارے پاس آپ کے حوالے سے مکمل معلومات اور ریکارڈ موجود ہے, 3 روز کے اندر جواب دیں. یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ TTP مردان کے مطلوبہ افراد کی فہرست میں شامل ہیں. خط کے مطابق اگر TTP کے مطلوبہ افراد کی فہرست سے نکلنا ہے تو اس کے لیے 80 لاکھ روپے دینے ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اب خود مانتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں کوئی اختیار نہیں تھا. اگر اختیار نہیں تھا تو استعفیٰ دینا چاہیے تھا. جھوٹا آدمی ہر شخص پر الزام لگاتا ہے, خود سب سے بڑا چور نکلا. ہم آگے جا کر بھی اس کٹ پتلی کو شکست دیں گے. اس کا نقصان 4 سال کے لیے نہ صرف ملیر کے عوام نے مگر پورے پاکستان کے عوام نے بھگتا. اس کا نقصان اس کی نالائکی کی وجہ سے, اس کا نااہلی کی وجہ سے, جو ہمارا پورا ملک کو نقصان ہوا, ہمارا پورا ملک کی معیشت کو نقصان ہوا, جو ہمارا ملک کا خارجہ پالیسی کا نقصان ہوا. عمران خان کے سارے جو ناکامی ہے اس کا بوجھ آپ اٹھا رہے تھے. آپ نے ہمیشہ اپنے حق کا دفاع کیا ہے. آپ نے ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ دیں گے. آپ کے دکھ درد میں شریک ہوں گے, آپ کے خوشی میں شریک ہوں گے, اور ہم مل کے انشاءاللہ تعالی نہ صرف ملیر کے اور کراچی کے عوام کی خدمت کریں گے, نہ صرف ملیر کے اور کراچی کے عوام کا خدمت کریں گے, مگر ہم مل کے پورے پاکستان کے عوام کے آواز بن کے ان کی بھی خدمت کریں گے. میں اس موقع پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو سرخ سلام پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ نے جس طریقے سے یہ الیکشن لڑا ہے, میں آپ کے محنت پہ فخر کرتا ہوں, اور ساتھ میں ہمارے اپنے جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے اور ہمارے سارے اتحادی ہیں, ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ دیا اور ہم نے مل کے اس سلیکٹڈ کو شکست دلوایا ہے. یہ ایک جھوٹا اور منافق آدمی ہے. یہ سمجھتا ہے کہ 3-4 مہینے بعد پاکستان کے عوام بھول چکے ہیں کہ 4 سال کے اندر ہی اندر اس شخص نے پاکستان کا کیا حشر کیا تھا, پاکستان کی معیشت کا کیا حشر کیا تھا. اس شخص نے جب الیکشن لڑ رہا تھا تو وعدہ کیا تھا کہ 1 کروڑ نوکری دے گا, مگر حکومت میں آ کے ہمارے ملیر کے نوجوانوں سے روزگار چھین رہا تھا. یہ وہی شخص تھا جس نے لاکھوں گھر بنانے کا وعدہ کیا تھا, لاکھوں گھر بنانے کا وعدہ کر کے حکومت میں آ کے غریبوں کے.
چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ ہمیشہ کی طرح لانگ مارچ میں بھی ہمارا سوشل میڈیا کلیدی کردار ادا کرے گا۔ سوشل میڈیا نے خوف کے پردوں کو چاک کیا اور عوام کی آواز کو پہلے سے بڑھ کر گونج دی۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات پی ٹی آئی شمالی پنجاب کے سوشل میڈیا کے ذمہ داران سے ملاقات کے دوران بات چیت کرتے ہوئے کہی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال سمیت پی ٹی آئی کے بیانیے کے خدوخال سمیت اہم متعلقہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سیاست کے لبادے میں قابض گروہ آئین اور جمہوریت پر حملہ آور ہے۔ پاکستان کو بیرونی سازش سے سیاسی اور معاشی بحران کی دلدل میں دھکیلا گیا۔ قوم نے سازش کے ذریعے عوامی مینڈیٹ کی توہین پر شدید رد عمل دیا۔ عمران خان نے کہا کہ بیرونی سازش کامیاب ہوئی تو عوام کسی تحریک کے بغیر سڑکوں پر نکلی۔ امپورٹڈ سرکار نے عوام کو دبانے کے لیے بدترین فسطائیت کا سہارا لیا۔ میڈیا میں موجود آزاد اور غیر جانبدار آوازوں کو دبا کر جبر کا سکوت طاری کرنے کی کوشش کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے کہا کہ اظہار رائے کی آزادی کو سلب کرنا اب سیاسی تالازماؤں کے لیے ممکن نہیں رہا۔ لازم ہے کہ کارکنان حقیقی آزادی کا پیغام ہر فرد تک پہنچائیں۔ وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل نے عمران خان کو آصف علی زرداری کے خلاف بیان میں احتیاط برتنے کا مشورہ دے دیا۔ ایک بیان میں عبدالقادر پٹیل نے کہا کہ آصف علی زرداری کے خلاف بیان میں عمران خان احتیاط کریں۔ انہوں نے کہا کہ ممکن ہے یو ٹرن خان کو سابق صدر پاکستان سے معافی کی درخواست کرنی پڑ جائے۔ وفاقی وزیر نے دعوے سے کہا کہ عمران خان نیازی کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ آصف علی زرداری کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو ابھی تو ایک جیالے نے انتخابی میدان میں شکست دی ہے۔ عام انتخابات میں پی ٹی آئی چیئرمین کا مقابلہ جیالوں سے ہوگا۔ عبدالقادر پٹیل نے مزید کہا کہ عمران خان نے لانگ مارچ کیا تو انہیں کس جیل میں رکھنا ہے یہ فیصلہ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب نے پیپلز پارٹی کے رہنما اور سینئر وکیل اعتزاز احسن کو پارٹی میں شمولیت کی دعوت دے دی۔ پی ٹی آئی کے رہنما فاروق حبیب نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ اعتزاز احسن سیاسی ورکر کے رول ماڈل ہیں جو کھل کر اختلاف کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اعتزاز احسن بڑے قانون دان ہیں لیکن رانا فاروق سعید جیسے لوگوں نے پیپلز پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ فاروق حبیب نے کہا کہ اعتزاز احسن کے لیے پارٹی میں دروازے کھلے ہیں اور اعتزاز احسن جب چاہیں پی ٹی آئی میں شامل ہو سکتے ہیں۔ رہنما تحریک انصاف فواد چودھری نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت مسلسل تباہی کا شکار ہے اور نیرو بانسری بجا رہا ہے۔ فواد چودھری نے اپنے ٹویٹر کے آفیشیل اکاؤنٹ سے لکھا کہ تمام قوانین کو روند کر ایک مفرور اسحاق ڈار کو درآمد کر کے وزیر خزانہ لگا دیا گیا۔ دعویٰ تھا کہ بس اب ڈالر کی ایسی کی تیسی پھر جعلی طور پر ڈالر نیچے آیا لیکن یہ ڈرامہ صرف چند دن کا رہا۔ انہوں نے مزید لکھا کہ اب مسلسل روپے کی قدر کم ہو رہی ہے، ملک کی معیشت مسلسل تباہی کا شکار ہے اور نیرو بانسری بجا رہا ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوشائند ثابت ہوگی۔ حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد نے لکھا کہ اسمبلی کی عزت نہ ہو تو وہ ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے۔ ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے۔ 10 روز میں فائنل راؤنڈ ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ ریاستی ادارے مظلوم عوام کے ساتھ ہیں، ظالموں کے نہیں۔ رانا ثناءاللہ حکومت کو لے ڈوبے گا۔ اسحاق ڈار کو آئی ایم ایف اور دنیا سے کچھ نہیں ملا، نہ ڈالر ہے نہ تنخواہ دینے کے پیسے ہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے کہا کہ اکتوبر نومبر فیصلہ کن ہوگا۔ لانگ مارچ یا الیکشن کی تاریخ ایک کا ہونا ضروری ہے۔ بجلی کے بعد سردیوں میں گیس کا بحران سر پر آ گیا ہے۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। पंजाब के 14 अजला में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज 24 अक्टूबर से होगा। 5 साल तक की उम्र के 1,11,80,000 बच्चों को वैक्सीन के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर है। इंतजामात का जायजा लेने के लिए सूबाई टास्क फोर्स बराए इंसदाद पोलियो का इजलास, चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला खान सुंबल, सेक्रेटरी सेहत, पोलियो के खात्मे के लिए काम करने वाले आलमी इदारों के नुमाइंदों की शिरकत। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर अख्तर मलिक और मुतल्लिका अजला के डिप्टी कमिश्नर्स वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने रिपोर्टर अली इमरान चट्ठा से। जी अली इमरान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। सेक्रेटरीट में चीफ सेक्रेटरी पंजाब के जरिए सदारत एक अहम इजलास हुआ जिसमें 14 अजला में पोलियो मुहिम फौरी तौर पर शुरू करने का फैसला किया गया है। ये 1 से 5 साल तक के बच्चों को पोलियो के तहत पिलाए जाएंगे। इसका हदफ 1,11,80,000 बच्चे रखा गया है। जी सूबाई वजीर अख्तर मलिक की शिरकत थी इसमें, खसूसी जो थी मैं आपको बताता चलूँ कि जो हाई रिस्की एरियाज करार दिए गए, लाहौर, रावलपिंडी और फैसलाबाद को करार दिया गया है। और ये 5 रोजा मुहिम है। इन इलाकों के अलावा यानी लाहौर, रावलपिंडी और फैसलाबाद में 7 रोजा, बाकी अजला में जो है वो 5 रोजा मुहिम जारी थी। जनूबी पंजाब के इलाके 97,000 पोलियो वर्कर्स भर्ती किए जाएंगे जो सर अंजाम देंगे फील्ड में। इसमें मियांवाली, राजनपुर, डीजी खान, मुजफ्फरगढ़, बहावलपुर, खुशाब, रहीना खान, मुल्तान, सियालकोट, बहावलनगर जो है ये शामिल है। सैलाबज़दा इलाकों के लिए खुसूसी इंतजाम किए जा रहे हैं। जो ब्रीफिंग हुई है उसमें बताया गया कि अगस्त में पोलियो मुहिम का तनासब 103% रहा। जो टारगेट था वो 2,19,00,000 था, जबकि जो अचीवमेंट रही 2,26,00,000 बच्चों को जो है वो कतरे पिलाए गए। अक्टूबर तक कोई पोलियो केस जो है वो रजिस्टर्ड नहीं हुआ। मैं आपको बताते चलूंगा, लेकिन इसमें लाहौर, रावलपिंडी और फैसलाबाद जो हाई रिस्क एरियाज करार दिए गए, इसमें 7 रोजा मुहिम शुरू की जाएगी। लेकिन मैं फिर वही नुकता उठाऊंगा कि सैलाबज़दगान जो है उनके लिए, उनके इलाकों के लिए कोई खुसूसी तरीकाकार अभी तक जो है वो पब्लिक नहीं किया गया कि उनके बच्चों को इस मुहलक बीमारी से बचाने के लिए क्या इक़दाम किए जाएंगे, कैसे पोलियो जो टीम्स है वो उन तक पहुंचेगी। जी बहुत शुक्रिया अली इमरान चट्ठा, आपने अपडेट किया। सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का एयर हेड क्वार्टर्स का दौरा, सेंटर बराए एरोस्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज के ज़ेर एहतमाम 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी फ्लैगशिप सेमिनार ग्लोबल स्ट्रेटेजिक थ्रेट एंड रिस्पॉन्स G-STAR की इफ्तिताही तकरीब एयर हेड क्वार्टर्स इस्लामाबाद में तकरीब मुनक्किद की गई। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद साकिब बट की इस रिपोर्ट में। सेंटर बराए एरोस्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज के ज़ेर एहतमाम 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी फ्लैगशिप सेमिनार बाअनवान ग्लोबल स्ट्रेटेजिक थ्रेट एंड रिस्पॉन्स G-STAR की इफ्तिताही तकरीब आज एयर हेड क्वार्टर्स इस्लामाबाद में मुनक्किद हुई। इस मौका पर सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी मेहमान खसूसी थे। एयर हेड क्वार्टर्स इस्लामाबाद पहुंचने पर सरबराह पाक फजाइया एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने इनका इस्तकबाल किया। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने इफ्तिताही खिताब में पाक फजाइया के इल्म के शोबे को अपनी कार्रवाइयों में ज्यादा से ज्यादा बरोए कार लाने के लिए किए गए कुलीदी इक़दामात को सराहा। सदर ने असरे हाजिर के स्ट्रेटेजिक मसाइल पर फिक्र अंगेज सेमिनार के इनकाद पर सेंटर बराए एरोस्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज की इंतजामिया को सराहा। आलमी सियासत के पचीदा मसाइल ने ताकत के रवायती तवाज़न और सिक्योरिटी के माहौल को मुतासिर किया और ये अमर कौमी हम आहंगी के जरिए मुनासिब रद्द अमल का मुतकाजी है। उन्होंने इस बात पर रोशनी डाली कि मौजूदा दौर में टेक्नोलॉजी और दौलत के इश्तराक से ताकत के नए मराकज़ की तश्कील हो रही है। उन्होंने ये नतीजा अखज़ किया कि इंसानों की बराबरी, इंसानी सलामती के एहतराम, नई टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और अमन के अज़म की बुनियाद पर एक नई तरतीब की तामीर की जरूरत है। सरबराह पाक फजाइया ने अपनी इस्तकबालिया तकरीर में इस बात पर रोशनी डाली कि बड़ी ताकतों के दरमियान बढ़ती हुई दुश्मनी के नतीजे में बैनुल-अक़वामी इदारे कमजोर हो रहे हैं और रवायती और गैर रवायती सिक्योरिटी के मसाइल बढ़ रहे हैं। नई टेक्नोलॉजी के तनाजुर में इन्होंने मुंतखब इश्तराक के खतरनाक नताइज और इलाकाई इस्तेहकाम पर इसके असरात की तरफ इशारा किया। एयर चीफ ने इन टेक्नोलॉजीज के चैलेंजों से निपटने के लिए बैनुल-अक़वामी इत्तफ़ाक़ राय की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने पाक फ़ज़ाइया के कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना किरदार अदा करने के अज़म का आदा किया और पाक फ़ज़ाइया को एक जदीद फोर्स बनाने के लिए ऑपरेशन सलाहियतों
پاکستان کے نامور اور معروف صحافی ڈاکٹر محمد اجمل نیازی مرحوم کی پہلی برسی، انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ام نصرت فاؤنڈیشن اور قائد اعظم لائبریری باغ جناح کی طرف سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ معروف ادبی، سماجی، صحافتی، تعلیمی اور سیاسی شخصیات کے ساتھ تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا جیسی جان لیوا بیماری میں مبتلا بچوں اور ان کے والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر سلمان شاہ کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان کے نامور و معروف صحافی ڈاکٹر محمد اجمل نیازی مرحوم کی پہلی برسی پر انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ام نصرت فاؤنڈیشن اور قائد اعظم لائبریری باغ جناح میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں معروف ادبی، سماجی، صحافتی، تعلیمی اور سیاسی شخصیات کے ساتھ ساتھ تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا جیسی جان لیوا بیماری میں مبتلا بچوں اور ان کے والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں ڈاکٹر محمد اجمل خان نیازی مرحوم کی ملک و قوم اور انسانیت کے لیے 53 سالہ بے لوث خدمت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب سے شرکا کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ڈاکٹر محمد اجمل خان نیازی مرحوم جیسی شخصیات صدیوں میں پیدا ہوا کرتی ہیں۔ ڈاکٹر محمد اجمل خان نیازی مرحوم نے اپنی ساری زندگی غریب غربا اور مجبور افراد کی مدد کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ ہمیں امید ہے کہ دنیا کے ساتھ آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند ہی رکھیں گے۔ تقریب کے آخر میں مرحوم ڈاکٹر محمد اجمل خان نیازی کی بھتیجی اور ام نصرت فاؤنڈیشن پاکستان کی صدر مائرہ خان نے آنے والے مہمانوں کو ڈاکٹر محمد اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ وقفہ سوالات میں محکمہ امداد باہمی سے متعلق سوالات پوچھے گئے۔ جوابات صوبائی وزیر برائے پارلیمانی امور محمد بشارت راجہ نے دیے۔ صوبائی یا وزیر پارلیمانی امور محمد بشارت راجہ نے دی پنجاب احساس پروگرام بل 2022 پنجاب اسمبلی میں پیش کیا، جسے کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ صوبائی وزیر پارلیمانی امور محمد بشارت راجہ نے ایوان کو آگاہ کیا کہ مسودہ قانون دی پنجاب لوکل گورنمنٹ بل 2021 اور دی پنجاب آکیوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ ترمیمی بل 2020 بھی منظور۔ اسمبلی اجلاس میں دی پنجاب سیٹ کارپوریشن ترمیمی بل 2022 اور دی فیکٹریز ترمیمی بل 2022 اور دی فارسٹ ترمیمی بل 2022 بھی منظور ہوا۔ اپوزیشن کے احتجاج پر اسپیکر سبطین خان محکمہ جات کو بلوں پر اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کی ہدایت کی گئی۔ صوبائی وزیر علی افضل ساہی نے سینیٹر اعظم خان سواتی کی گرفتاری پر مذمتی قرارداد پیش کی۔ ایپکا ایکسائز ریجن بی کے آفس میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر نوید شبیر کی ریٹائرمنٹ پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ای ٹی او شہباز وٹو، صدر ایپکا ریجن بی عامر شاہ مقصود بٹ، جنرل سیکرٹری ارشاد بلوچ، سینئر نائب صدر سجاد حسین، نائب صدر عرفان غوری سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں عبدالوحید، انیس چوہان، معظم سیاہ، مشتاق گجر، وقاص احمد، رانا عرفان اور دوستوں نے شرکت کی۔ نوید شبیر کی محکمے میں خدمات کو سراہا اور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ گومل یونیورسٹی ڈیرہ اسماعیل خان شدید مالی بحران کا شکار ہو گئی۔ ملازمین تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر سراپا احتجاج بن گئے۔ مزید جانتے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان سے سعید رسول متنی کی اس رپورٹ میں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ملتان میں شجرکاری مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ یونین کونسل حلقہ نمبر 66 اور 70 میں پودے لگائے گئے۔ مزید جانتے ہیں رانا اسلم کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ جنگلات کی طرف سے ملتان میں بھی شجرکاری مہم کا آغاز باقاعدہ کر دیا گیا۔ شجرکاری مہم کا آغاز یو سی کونسلر حلقہ نمبر 66 اور 70 میں محکمہ جنگلات کی طرف سے شیخ محمد رفیق محکمہ جنگلات ڈویژن نے شرکت کی۔ محکمہ جنگلات کی طرف سے شیخ محمد رفیق نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ درخت لگانا ایک صدقہ جاریہ ہے جو کہ ہر ایک انسان کو لگانا چاہیے۔ درخت لگانے سے آلودگی سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ یو سی 66 اور 70 کے چیئرمین صاحبان نے بھی شرکت کی۔ چیئرمین محمد بخش بھٹی یو سی 66 جہانگیر آباد، محمد اختر سیکٹری یو سی 66 جہانگیر آباد، بابر شاہ سیکٹری یو سی 70 اور علاقے کے معززین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ محمد واحد اختر یو سی 66 جہانگیر آباد، ملک واحد بھٹی یو سی 66، محمد طیب راؤ، ملک جہانزیب
भट्टी, आदिल हुसैन शाह, मोहम्मद इकबाल रंधावा, मलिक जुल्फकार भट्टी, गुलाम फरीद, मोहम्मद जवेद और नैब कासिद, मोहम्मद वकास बलोच, मलिक अमजद अवान, महबूब आलम खान, राना असलम, अल्लाह दित्ता, राना फैसल, अशरफ और तमाम आने वाले मेहमानों को पौधे भी तकसीम किए गए। और महकमा जंगलात डिवीजन शेख मोहम्मद रफीक मुमताज ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मुल्क में दरख्तों की अहमियत को उजागर करना और उनको फिशरीज डिपार्टमेंट की तरफ से दिए गए इंसेंटिव, रियायत और मौके के मुताबिक मुतला करना था। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद में माँ और बच्चे की सेहत और तवाज़ुन आबादी के हवाले से तकरीब रावलपिंडी इस्लामाबाद के उलमा इकराम ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब के मेहमान खसूसी चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल डॉक्टर अयाज थे। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से सोनिया मलिक की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद हक की जिम्मेदारी तवाज़ुन पर तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें माँ बच्चे की सेहत और आबादी के तवाज़ुन पर ट्रेनिंग दी गई। प्रोग्राम में रावलपिंडी इस्लामाबाद के तमाम इस्लाम कौंसिल के उलमा कराम और चीफ गेस्ट चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल डॉक्टर किबला अयाज ने शिरकत की। तकरीब में इस्लाम की रोशनी में माँ बच्चे की सेहत और आबादी के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए तालीम दी गई। तकरीब में डीजी पॉपुलेशन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ डॉक्टर समीना दुरानी ने खिताब करते हुए कहा कि माजी में बच्चे दो ही अच्छे का स्लोगन बहुत से उलमा कराम को पसंद नहीं आया, जिसके बाद 100 मोटो एक्शन लिया गया और फॉर्म बनाकर उलमा कराम को शामिल किया गया, जिसका मकसद इस्लाम की रोशनी में मर्द हजरात को भी आबादी के तवाज़ुन से मुतल्लिक आगाह करना था। चीफ गेस्ट डॉक्टर किबला अयाज ने कहा कि 2021 में सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी की जानिब से पाकिस्तान में भी एक मीटिंग बुलवाकर आबादी पर एक फिक्री रोशनी डाली गई, जिसमें ईरान, तुर्की और बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान में भी इस प्रोग्राम का आगाज किया गया। उन्होंने कहा कि माजी में बच्चे दो ही अच्छे की मुखालफत ने इस नजरिए की मकबूलियत अवाम में खत्म कर दी और फिर एक नया तस्वर पेशिंग आया, जिसको लोगों ने मकबूल किया और इसकी ही रोशनी में वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि इससे मुतालिक एक बुकलेट इस तालीम पर मबनी तैयार की जाए और एक एक कॉपी उलमा कराम को दी जाए, जो अपने जुम्मा के खुतबों में लोगों को बताएं। सैलाब मुतासरीन की बहाली का मिशन पाक फौज हमेशा की तरह इन एक्शन। पाक फौज की जानिब से डीजी खान और राजनपुर के सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी और बहाली के काम तेजी से जारी हैं। जुलाई में पाक फौज को सैलाब मुतासरा लोगों की मदद के लिए तैनात किया गया था। पाक फौज की इमदादी टीमें अब तक तकरीबन 700 टन राशन, 5000 ग़िज़ाई अशिया, अद्वियात समेत दीगर ज़रूरी सामान मुतासरा अफराद में तकसीम कर चुकी हैं। सैलाब से मुतासरा इलाकों में फ्री तिबी कैंप्स और इमदादी टीमें मुतासरा लोगों को ज़रूरी तिबी इमदाद और राशन पैक फराहम करने के लिए मसरूफ़ अमल हैं। साथ ही साथ पाक फौज के इंजीनियर कोर की टीमें और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन मुश्तरका तौर पर जनूबी पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का तरजीही बुनियादों पर सर्वे करने में भी मसरूफ़ हैं। अब तक 20,000 से ज़ायद घरों का सर्वे मुकम्मल किया जा चुका है। सर्वे का मकसद नुकसानात का सही तखमीना लगाना है, जिससे बहाली के कामों में आसानी पैदा होगी। फतेह जंग के नवाही इलाके में जश्न मिलाद की मुनासिबत से जुलूस निकाला गया, जिसकी क़ियादत पीर जा सैयद सलामत हुसैन शाह ने की। शहर को बरकी कुमकुमों और रंग बिरंगी झंडियों से सजाया गया। नात खाहों ने हदिया अकीदत पेश किया। इस मौके पर लंगर का वसी इंतज़ाम किया गया। जश्न में वज़ीर आज़म के मुआविन खसूसी सरदार सलीम हैदर, जुल्फ़ी बुखारी, सरदार नासिर खान, पीर जा सैयद कासिम सियालवी, मलिक सफ़र समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। अंजुमन शहरिया नरमली का हंगामी इजलास मियाँ अमजद अली सदर अंजुमन शहरिया की ज़ेर सदारत मरकज़ी जामिया मस्जिद अहले हदीस रेल बाज़ार में मुनक़्क़द हुआ, जहाँ अमन के दाई राना मोहम्मद शमशाद सल्फ़ी की वफ़ात पर गहरे रंजो गम का इजहार किया गया और सेठ सईद अहमद फ़ारूकी को उनकी जगह अंजुमन शहरिया का नया सरपरस्त आला मुंतखब कर लिया गया। इस मौका पर तमाम मकातब फ़िक्र के मुअज़्ज़िज़ीन और उलमा इकराम ने सेठ सईद अहमद फ़ारूकी को खुश आमदीद कहा और इस फैसले को सराहा गया। इस मौका पर नौ मुंतखब सरपरस्त आला अंजुमन शहरिया सेठ सईद अहमद फ़ारूकी ने इस अज़्म का इजहार किया कि वो अमन मिशन को आगे लेकर जाएंगे
मौलाना राना मोहम्मद शमशाद सल्फी ने सारी जिंदगी नारग मंडी में अंजुमन शहरिया का हंगामी इजलास हुआ। सेठ सईद फारूकी अंजुमन शहरिया के नए सरपरस्त आला मुंतखब हो गए। मजीद जानते हैं कमर गुलाटी की इस रिपोर्ट में। अंजुमन शहरिया नरमली का हंगामी इजलास मियाँ अमजद अली सदर अंजुमन शहरिया की ज़ेर सदारत मरकज़ी जामिया मस्जिद अहले हदीस रेल अफजार में मुनक़्क़द हुआ, जहाँ अमन के दाई राना मोहम्मद शमशाद सल्फी की वफ़ात पर गहरे रंजो गम का इजहार किया गया और सेठ सईद अहमद फारूकी को उनकी जगह अंजुमन शहरिया का नया सरपरस्त आला मुंतखब कर लिया गया। इस मौका पर तमाम मकातब फ़िक्र के मुअज़्ज़िज़ीन और उलमा इकराम ने सेठ सईद अहमद फारूकी को खुश आमदीद कहा और इस फैसले को सराहा गया। इस मौका पर नौ मुंतखब सरपरस्त आला अंजुमन शहरिया सेठ सईद अहमद फारूकी ने इस अज़्म का इजहार किया कि वो अमन मिशन को आगे लेकर जाएंगे। मौलाना राना मोहम्मद शमशाद सल्फी ने सारी ज़िंदगी अमन के पर्चे को बुलंद रखा और अमन के लिए काम किया। इंशाल्लाह हम अमन के हवाले से अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे और अमन के मिशन को जारी सारी रखेंगे। नारग मंडी के मोहल्ला केनाल पार्क में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद जानते हैं कमर गुलाटी की इस रिपोर्ट में। नारग मंडी के मोहल्ला केनाल पार्क में मोहम्मद इरफान और मोहम्मद मुजफ्फर के दहशगाह पर महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें मरूफ आलिम दीन हाफिज़ ईसान लाई रिजवी, नाद खां वाजिद मदनी, नाद खां मुश्ताक अहमद शाही और नकाबत के फ़ैज़ जाहिद सदीकी ने अंजाम दिए। उलमा इकराम ने महफिल मिलाद से खिताब करते हुए कहा कि कुरान करीम का हर पारा सीरत रसूल का आनी शाहिद है। इश्क़ रसूल और अतायत रसूल लाज़िम मलज़ूम है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हर मोमिन का कीमती असासा है। सरकार दो आलम ने हया को ईमान का अहम जुज़ करार दिया है। अल्लाह के महबूब की मोहब्बत ईमान की मेराज है, इसे इन्हिराफ कुफ्र है। उलमा इकराम ने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पूरी इंसानियत के लिए मशरे राह है, जिस पर अमल करके हम दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ भलाइयाँ हासिल कर सकते हैं। उम्मत मुसलमान को अपनी खोई हुई अज़्म रफ्ता की बहाली के लिए नबी करीम रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से रहनुमाई हासिल करने की ज़रूरत है। नबी करीम रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतायत व इत्तबा और फरमाबरदारी से हम आपके हकीकी उम्मती बन सकते हैं। इस्लामी तलीमात से दूरी के बायस आज वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत आईटीआस 2022 की तीसरी स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ। सूबाई वज़रा डॉक्टर असरा पुचेहो, शर्जील मेमन, सरदार शाह, जाम इकराम धरेजो, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, चीफ सेक्रेटरी सुहेल राजपूत, डीजी डिपो मेजर जनरल आरिफ मलिक, सूबाई सेक्रेटरी और दीगर मुतल्लिका हुकाम शरीक हुए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि आईडियाज़ 2022 की मेज़बानी कराची में एक एजाज़ है। हम आइडिया को इसके शायान शान के मुताबिक मुनक्किद करेंगे। आइडियाज़ बैनुल-अक़वामी इवेंट है। साल 2000 से आइडियाज़ का इनेकाद हमारी कौमी अज़्म और कामयाबी का सबूत है। उन्होंने कहा कि हमारे आइडियाज़ के तहत डिफेंस एग्जीबिशन की आलमी सतह पर पहचान है। आइडियाज़ एक आलमी अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली का प्लेटफॉर्म है। मकबूजा कश्मीर में काबिज़ भारतीय फ़ौज की रियासती दहशत गर्दी जारी। काबिज़ फ़ौज ने एक और कश्मीरी जवान शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक ज़िला शोपियां में गैर कानूनी तौर पर ज़ेर हिरासत एक कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया गया। नौजवान इमरान बशीर को भारतीय फ़ौजियों ने नौगाम इलाके में शहीद किया। रिपोर्ट में कहा गया है कि कश्मीरी नौजवान को भारतीय फ़ौजियों ने झूठे मुकदमे में गिरफ्तार किया और इसके बाद जाली पुलिस मुकाबले में शहीद कर दिया। बुलेटिन में खबरें शामिल करेंगे खेल के मैदान से। भारत का पाकिस्तान में शेड्यूल एशिया कप खेलने से इनकार पर पीसीबी ने एशियन क्रिकेट काउंसिल को खत लिख दिया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने खत में बीसीसीआई के फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए सेक्रेटरी से वजाहत तलब की है। पीसीबी का कहना है कि एशियन क्रिकेट काउंसिल मिजाज अथॉरिटी है। बीबीसीआई या सेक्रेटरी के बयान पर वजाहत मांगे। बतौर एसीसी रुकने भारत को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। उम्मीद है एसीसी आइंदा साल पाकिस्तान में होने वाले टूर्नामेंट में भारत की शिरकत को यकीनी बनाएगा। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ भारत ने एशिया क्रिकेट कप 2023 के लिए
لیے پاکستان آنے سے انکار کر دیا تھا۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کے سیکرٹری جے شاہ نے کہا کہ ایشیا کپ کسی نیوٹرل وینیو پر ہو سکتا ہے لیکن بھارتی ٹیم پاکستان نہیں جائے گی۔ واضح رہے کہ آخری بار بھارتی ٹیم نے راہل ڈراوڈ کی قیادت میں 2005 سے 2006 میں 2 طرفہ سیریز کے لیے پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ بھارت اور پاکستان نے 2012 سے 2013 کے بعد سے کوئی 2 طرفہ کرکٹ سیریز نہیں کھیلی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔